میری عبادت کرے بندہ شیعہ ہو نہ بولے مجھے دکھ ہوگا. ہماری تخلیق کا مقصد ہے عبادت. جناب مصطفیٰ کہتے ہیں یا علی تیرا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. قسم ہے شام سے
اعتراض ہے جناب مصطفیٰ. اب سرکار دو عالم نے اپنے سینہ مبارک کو کشادہ کیا، وہ بے جسم ہو کے، وہ بے دل ہو کے مجھ سے محبت کرتا ہے. جب یہ کہا نا بشمش وزوہا، سرکار نے فخر کیا کہ بے جسم ہو کے میری قسم کھاتا ہے. گیا ہوا جبرائیل واپس آیا، مصطفیٰ کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتا من کمرے ایزام فلاہ، مجھے قسم ہے اس کمر کی جو شمش کے پیچھے چلتا مر کے دیکھا تو علی آ رہے. سادہ سی گفتگو، اللہ کہتا مجھے قسم ہے مصطفیٰ کی، مجھے قسم ہے مرتضیٰ کی. اب میرے وقت کے جو امام بادشاہ مجھے خیرات عطا فرمائے گا، مرتضیٰ جملہ کہنے لگا ہے، مجھے قسم ہے مصطفیٰ کی، مجھے قسم ہے مرتضیٰ کی. آگے قرآن کہتا ون نہار اذا جل اللہ، مجھے قسم ہے نہار کی جب وہ سامنے آ جائے، جب وہ روشن ہو جائے، جب وہ ظاہر ہو جائے. علماء الزبائر نے لکھا تھا اپنے سے بلند بالا کی. ساری دنیا اللہ کی قسم کھاتی ہے، اللہ مصطفیٰ کی قسم کھا رہا ہے. اللہ کہتا ہے مجھے مصطفیٰ کی قسم. تو جی وہ مثال شادی کی شادی سمجھانے کے لیے پکے نہیں ہو جانا سمجھانے سے. اگر کسی بچے کو گلی محلے میں محبت ہو جائے، دنیاوی گل سوچنا، گلی محلے میں محبت ہو جائے، اس کا عشق مجبور کرتا ہے جہاں تجھے محبت ہے نا اس کا تذکرہ کر. عشق مجبور کرتا ہے اس کا تذکرہ کر. وڈیاں کو ڈرتا ہے کہ ڈانگا پہن گیا ہوں، ٹھیک ہے نا، بڑوں سے ڈرتا ہے، لیکن عشق نے مجبور کر دیا کہ تُو نے اس کا تذکرہ کرنا ہے. اب تذکرہ کیسے کرتا ہے؟ بہانے بہانے سے. کبھی کہے گا اس کا باپ بڑا اچھا ہے، کبھی کہے گا بھائی بڑے نیک ہے، کبھی کہے گا خاندان بڑا اچھا ہے، کبھی کہے گا علاقہ بڑا اچھا ہے. اللہ بھی بے دل ہو کے محمد و آل محمد سے محبت کر بیٹھا، بہانے بہانے سے ان کا تذکرہ کر کے کہتا ہے تو طہٰ ہے، تو یاسین ہے، تو مزمل ہے، تو مدثر ہے. میرا عقیدہ نہیں، شیعہ نے حیدر کرار کا عقیدہ.
اللہ واجب الوجود ہے، بے شک آہد ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں، لیکن وہ جسم نہیں رکھتا، ٹھیک ہے نا؟ جب جسم نہیں رکھتا ہے لیکن محبت پھر بھی کرتا ہے، جی شادی نے مجلس کرائی نا یہاں پہ، دیکھیں کچھ بندے آئے ذکر کی محبت میں، کسی کو ذکر سے محبت ہے کہ جی مولا کا ذکر ہے تو چلیں، کسی کو ذاکر سے محبت ہے، کسی کو بانی سے محبت ہے، ذکر ذاکر بانی یہ تین بندوں سے محبت ہے، آ گئے ہو ذکر والے ہو ذاکر والے ہو بانی والے ہو، محبت دکھاؤ، محبت میں آئے ہو نا، اس وقت رات کو گھر پر چھوڑ کے اپنے آ گئے ہو، لاؤ محبت دکھاؤ، آپ نے مولوی صاحب کیا ہو گیا ہے، محبت دکھائی نہیں جاتی، محبت کا اظہار ہوتا ہے، کسی نے نعرہ لگایا، کسی نے درود پڑھا، کسی نے واہ واہ کی، یہ محبت کا اظہار ہے، اللہ محبت کا اظہار کیسے کرتا ہے، کہا تو طہٰ ہے، تو یاسین ہے، تو مزمل ہے، تو مدثر ہے، لیکن اللہ کا دل نہیں بھرا، جب دل نہیں بھرا نا مصطفیٰ کو سامنے دیکھے گا تو مصطفیٰ تیری زلفوں کی قسم، ہائے ہائے کیا کو تمہیں پتا ہے شیعہ کیسے مصطفیٰ پڑھتے ہیں، زلفوں کی قسم، پھر دل نہیں بھرا، پھر سرکار مصطفیٰ بستر پہ سو گئے، سانسیں لینی شروع کی، بندہ شیعہ ہو اور اسے پتہ چلے کہ ہم شان مصطفیٰ قرآن سے کیسے پڑھتے ہیں، قرآن سے کیسے پڑھتے ہیں، جناب مصطفیٰ بستر پہ لے گئے نا سانس لی، اللہ نے قرآن کی آیت بھیج دی، بس صبح ہے اذا تنفس مصطفیٰ مجھے تیرے سانسوں کی قسم، مجھے مصطفیٰ کے ساتھ سوچی کا سو، یہ نعرہ لگا کے اظہار محبت کیا ہے، طہٰ یاسین مزمل مدثر تیری زلفوں کی قسم تیری سانسوں کی قسم، مثال پھر دے لگا، سمجھدار پڑھے لکھے لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، ایک بات سمجھنا، جسے گلی محلے میں محبت ہو جائے نا، جیڑی گلی چ محبت ہوئے نا وہ گلی چنگی لگ دی کہ نہیں، وہ جڑے اس کام میں چلا آئے ہو تو میرے نال بولو نا یار، ایک بیٹے کی قسم ہے جو مکے میں رہتا ہے، آئے ہائے مجھے باپ کی قسم ہے، مجھے بیٹے کی قسم ہے، میں نے قرآن سے پوچھا گیا باپ کون ہے بیٹا کون ہے، میرے امام کہتے ہیں باپ ابو طالب ہے بیٹا علی ابن ابی طالب،
یاسین بھڑ تو سب دیکھ رہا ہے میں یہ ساری باتیں کر کے تمہیں ولایت میں لاتا کیسے ہوں تعلق پتا چلے کہ لندن مولوی بلایا ہے یاسین مزمل مدثر تیری زلفوں کی قسم تیری سانسوں کی قسم جس گلی سے تو گزر جائے مجھے اس گلی کی قسم لو جی ٹھیک ہو گیا ایک آخری مثال جیڑی گلی چ محبت ہو جائے نا بندے نو یہ دنیا کی مثال کیونکہ میں یورپ میں رہتا ہوں میں نے اپنی زندگی کے 15 سال لندن میں گزار دیے تو یورپ میں کہا جاتا ہے کہ مثال وہ دینی چاہیے جو معاشرے میں ہو تو میں اس لیے دے رہا ہوں جس بندے نو بچے نو گلی چ محبت ہو جائے نا اس گلی کا جانور بھی چنگا لگتا ہے جی یار تسی ویکھے نہیں بڑے بڑے مجنو ہوندے نے شادی لکھا تو مصطفیٰ کے گھوڑے کے قدموں سے اڑنے والی چنگاریوں کی قسم